الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وقال تعالى وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا وقال تعالى وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس من شيء يقربكم من الجنة ويبعدكم من النار إلا قد نهيتكم إلا قد أمرتكم به وليس شيء يقربكم من النار ويبعدكم من الجنة إلا قد نهيتكم عنه وإن الروح الأمين وفي رواية وإن الروح القدس نفث في روعي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملنكم استبطاء الرزق أن تطلبوه بمعاصي الله فإنه لا يدرك ما عند الله إلا بطاعته أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه البغوي في شرح السنة والبيهقي في شعب الإيمان. اللہ تعالیٰ کا حکم مبارک ہے، اللہ کا فرمان ہے، نحن قسمنا بینہم معیشتم فی الحیات الدنیا، کہ ہم نے تم لوگوں کے درمیان میں معاش کو، معیشت کو از خود ہم نے اس دنیا میں تقسیم کیا ہے. اس دنیا کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے ہر آدمی کو ایک کام کی سمجھ بوجھ عطا فرمائی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک کام کے ساتھ اس کو مناسبت اور ذوق عطا فرمایا ہے. جس آدمی کو جس کام کے ساتھ مناسبت اور ذوق اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اس کے اندر وہ محنت کرتا ہے، آگے بھی بڑھ جاتا ہے، اور اس میں اس کا فن اور اس کی مہارت ظاہر ہوتی ہے. اب ایک آدمی، اس کے مزاج میں ملازمت ہے، اس کو کوشش کر لیں آپ کہ اس کو آپ بزنس مین بنا لیں، وہ نہیں بن پاتا ہے، آتا بھی ہے تو فیل ہو جاتا ہے. اور ایک آدمی، اس کے مزاج میں بزنس ہے، اس کو آپ ایک کمرے میں بند کر کے ملازمت چند گھنٹوں کی دے کر بٹھا دیں، اسے بیٹھا نہیں جائے گا. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر مزاج کے اعتبار سے بھی معاش کی تقسیم کا ایسا مربوط نظام بنایا ہے کہ اس نظام کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنے زبردست، قاہرانہ اور غالبانہ انداز کے اندر اپنے بندوں کے اندر روزی کو تقسیم کرنا اور اس دنیا کے نظام کو مربوط چلانے کے لیے اللہ نے کس طرح سے انتظام فرمایا ہے. اب ایک ہی کام ہے، دیکھیں آپ، ایک آدمی سبزی کا ٹھیا لگائے ہوئے اور دوسرا آدمی اسی کے برابر میں پھل فروٹ کا ٹھیا لگائے ہوئے، کام ایک ہی ہے. دونوں نے صبح 4 بجے 3 بجے اٹھ کے منڈی جانا، پھل والے نے بھی اور سبزی والے نے، اور اس نے بھی صبح اپنا سارا کا سارا وہ سب سجانا ہے اور شام تک اس کو بیچنا ہے. اب پھل والے کو کہے کہ تو پھل کا کام چھوڑ کے سبزی کا کام کر لے، اس میں نفع زیادہ ہے، اس کو نظر بھی آ رہا ہوگا کہ اس میں نفع زیادہ ہے، لیکن اس کی طبیعت اس پر چلے گی نہیں کہ وہ پھل کا ٹھیا اور پھل کا کام چھوڑ کے وہ سبزی کے کام میں آ جائے. سبزی والے کو کہیں کہ تو سبزی کا کام چھوڑ کے پھل کے کام میں آ جا، وہ روز جائے گا سبزی وہاں سے خریدے گا، لوڈ کرائے گا، لے کے آ جائے گا، کبھی اس کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ میں پھل کا ٹھیا لگا لوں. کام مرغی کا بھی ہے، گوشت کا ہی ہے، کام بکرے کا بھی ہے، گوشت کا ہی ہے، کام گائے کا بھی ہے، گوشت کا ہی ہے. گائے والے کو کہیں تم بکرا بیچنا شروع کر دو، بکرے والے کو کہیں تم مرغی بیچنا شروع کر دو، مرغی والے کو کہیں تم مچھلی بیچنا شروع کر دو، ان کے مزاج میں نہیں آتا، چاروں گوشت ہیں کہ نہیں، مچھلی بھی کیا ہے گوشت ہے، بکرا بھی گوشت ہے، گائے بھی گوشت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر کام کے لیے کچھ لوگوں کا اندر سے ایسا مزاج بنا دیا ہے کہ آپس میں ان کی لڑائی نہ ہو. اگر سارے ہی ایک کام میں جت پڑیں گے تو اس کام کے اندر کمپٹیشن بہت بڑھ جائے گا، بہت زیادہ بڑھ جائے گا، تو کوئی بھی نہیں کما سکے گا، کسی کو بھی اس میں نفع نہیں ملے گا، اور دوسرے سارے کام جو ہے وہ
معطل ہو جائیں گے, وہ رہ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے دنیا کے اندر معاش کا اور معیشت کا نظام اس دنیا کے اندر ہم نے از خود تقسیم کیا ہے, اور یہ ہماری تقسیم ایسی زبردست ہے کہ اس تقسیم کے تحت تمہاری جو ضروریات زندگی کا سامان ہے وہ تم کو سب کا سب مارکیٹوں سے, بازاروں سے, تمہیں ممالک سے, تمہیں شہروں سے, دیہاتوں سے تمہیں مہیا ہو جاتا ہے. کپڑا انسان کی ضرورت ہے تو ہزاروں لاکھوں لوگوں کو اللہ نے کپڑے کے کام میں لگا دیا. جوتی ہماری ضرورت ہے, ہزاروں لاکھوں لوگوں کو اللہ نے جوتی کے کام میں لگا دیا. برتن ہماری ضرورت ہے, بھانڈے برتن, اللہ تعالیٰ نے ہزاروں لاکھوں لوگوں کا روزگار اس کو بنا دیا ہے. لکڑی ہماری ضرورت ہے, اناج ہماری ضرورت ہے, سبزیاں ترکاریاں ہماری ضرورت ہے. اب آپ دیکھیں کہ دنیا میں اگر ہم ہندوستان والے چلو اپنا حساب لگا لیں تو اگر ہمارے کو ہری مرچ نہ ملے مارکیٹ میں, ہری مرچ نہ ملے تو آپ ایمانداری سے بتاؤ ہمارا سالن پورے ذائقے سے تیار ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا؟ لال مرچ ہے اس کے متبادل, کالی مرچ ہے, ہمارے گرم مسالہ ہے, تو ہم اس کو کر لیں گے نہیں کر لیں گے؟ لیکن ہماری خواہش ہے کہ نہیں اس چیز کے اندر ہری مرچ کا تھوڑا سا جو ہے نا وہ ٹچ آنا چاہیے. اب ہری مرچ کا صرف ٹچ ہے, ٹچ. اس ٹچ کے لیے اللہ نے لاکھوں لوگوں کو اس بات پر لگا دیا کہ تم اپنی زمین میں ہری مرچ کے سوا کوئی چیز کاشت نہیں کرو گے. وہ ٹچ چاہیے. شہر والوں کو کیا چاہیے بولو بھائی؟ ٹچ چاہیے. اچھا بھائی, ہری مرچ سے آپ کا کام چل جاتا ہے, سالن تیار ہو جاتا ہے, اور جو مرچیں سالن میں آپ کو مطلوبہ مقدار میں پیدا کرنی ہے وہ ہری مرچ بھی کر دے گی, لال مرچ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو ہمارا ذائقہ لال مرچ کے ڈالنے سے سالن میں آئے گا وہ ہمارا ہری مرچ کے ڈالنے سے نہیں آئے گا. تو ہمیں لال مرچ کی کیا چاہیے؟ ہماری عورتوں کو ٹچ چاہیے. صرف اس ٹچ کے لیے اللہ نے لاکھوں لوگوں کا دماغ اس پر اللہ نے چلایا اور لاکھوں لوگوں کے دماغ میں بٹھایا کہ تم نے لال مرچ کے سوا اپنی زمین میں کوئی اور چیز کاشت نہیں کرنی. المیہ یہ تو باقاعدہ غذا بھی نہیں ہے, ہری مرچ باقاعدہ غذا بھی نہیں ہے, یہ تو صرف ٹچ کے لیے ہے, ذائقے کے لیے. تو میں باقاعدہ جو غذائیت کی چیزیں ہیں یعنی آلو ہے اور اسی طریقے سے جو ہے نا وہ پالک ہے اور اسی طریقے سے آپ کی جو ہے نا لوکی ہے اور اس کے علاوہ 10 قسم کی سبزیاں المیہ وہ میں کاش کرتا ہوں. جو باقاعدہ غذا کی چیزیں ہیں, میں گندم لگا لیتا ہوں, گندم سے لوگوں کو روٹی تو ملے گی کم از کم. میں چاول لگا لیتا ہوں, کم از کم لوگوں کو چاول تو کھانے کو ملے گا. لیکن وہ اپنی زمین میں چاول نہیں لگا رہا, تیار نہیں ہے بالکل اس کو لگانے کے لیے, وہ گندم لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. اب ساری چیزوں کو چھوڑو, اضافی خوراکوں پر ہم آتے ہیں. ہرا دھنیا کوئی ضرورت ہے سالن کی؟ آپ بتاؤ, ایمانداری سے بتاؤ, ہرا دھنیا کوئی ضرورت ہے؟ صرف کیا ہے بولو بھائی؟ خوشبو کا ٹچ ہے اور جو ہے نا خوبصورتی کا ٹچ ہے. کیا ہے؟ خوبصورتی اور خوشبو کا ٹچ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اب ایک دیہاتی ہے ہمارا, اور ایسا ایک دیہاتی نہیں ہے, پاکستان میں لاکھوں ہیں. جب ہی تو آپ کو 10 روپے کی اتنی بڑی گڈی آج بھی مل رہی ہے. اگر ایک دو کاش کر رہے ہوتے تو یہ ایک گڈی 1000 روپے میں نہیں ملتی آپ کو. بولو بھائی, صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ تو اللہ تعالی نے دیہاتیوں کو اس پر لگایا کہ تم صرف اپنی زمین کے اندر ہرا دھنیا کاشت کرو. وہ ہرا دھنیا کاشت کر رہے ہیں, کوئی غذائیت کی چیز نہیں ہے, اس کا ہماری غذائیت سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارے پیٹ بھرنے سے اس دھنیا کا کوئی تعلق نہیں ہے. بغیر دھنیا کے ہماری خواتین دسیوں ہمیں ڈشے پکا کے کھلا دیتی ہیں, اس میں دھنیا کا نام و نشان نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں مزہ آ رہا ہے, ہم کہہ رہے ہیں مزہ آ رہا ہے. لیکن خاص ڈشے ایسی ہیں جس میں کہا جاتا ہے کہ ہرا دھنیا ڈالنا چاہیے. وہ ہرا دھنیا نہ تو ہماری غذائیت سے تعلق رکھتا ہے اور نہ ہمارے پیٹ کے بھرنے سے اس کا تعلق ہے, صرف اس میں خوشبو کا ایک اثر ہے, بس اس میں وہ ایک اثر پیدا کرنا ہے, اللہ نے لگا دیا. اللہ پاک قرآن پاک کے اندر بڑے عجیب انداز میں یہ آیت ارشاد فرما رہے ہیں. اللہ کہتے ہیں نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضہم فوق بعض. دیکھو ہم نے تمہارے درمیان کے اندر معاش کو ہم نے تقسیم کیا ہے. یہ جو تقسیم آ رہی ہے کہ تم مرچیں اگاؤ, یہ جو تقسیم آ رہی ہے تم دھنیا لگاؤ, یہ جو تقسیم آ رہی ہے تم لہسن لگاؤ, یہ جو تقسیم آ رہی ہے تم صرف پیاز لگاؤ, یہ جو تقسیم آ رہی ہے کہ تم صرف آلو کاشت کرو, یہ جو تقسیم آ رہی ہے تم صرف پالک لگاؤ,
یہ جو تقسیم آ رہی ہے کہ تم جناب صرف اب سونف ہے، سونف کا استعمال ہمارے یہاں عام روز مرہ کی ہماری غذاؤں میں نہیں ہے، کوئی پان چھالیے کے اندر ہے اور کچھ تھوڑا بہت جو ہے ہفتے دو ہفتے میں کسی کے یہاں کا پلاؤ پکتا ہے تو پلاؤ کے اندر جو ہے وہ سونف اور ثابت دھنیا کا جو ہے نا اس کے اندر یخنی بنائی جاتی ہے اس میں ڈالا جاتا ہے، اب دو ہفتے میں تین ہفتے میں ہفتے کے بعد کہیں جا کے، لیکن ایک آدمی اپنی زمین میں صرف سونف کاش کر رہا ہے، صرف سونف کاش کر رہا ہے، کو ہماری ضرورت کی چیز ہے ایسی بڑی ضرورت کہ اس کے نہ ہونے سے ہماری زندگی مزمحل ہو جائے، ہماری زندگی میں شدید تکلیف آ جائے اور ہم اس کے بغیر جی نہ سک رہے ہوں، ایسی کوئی ضرورت کی چیز تو بظاہر سونف نظر نہیں آتی، ثابت دھنیا نظر نہیں آتا، لیکن آپ دیکھیں قوم ہے ثابت دھنیا لگا رہی ہے بس۔ اچھا پھر اگر آپ کو دھنیا ہی چاہیے تھا تو ثابت دھنیا وہ جو ہے گری کی شکل میں موجود ہے، اب اپنے اللہ تعالیٰ نے ہزاروں لوگوں کو کہا کہ تم ایسا کرو تم مشینیں خریدو، مشینیں خرید کر اس میں چکی کا سسٹم بنا، اور چکی کا سسٹم بنا کر یہ جو گریاں ہیں نا اس کو تم پیسنا شروع کر دو، رگڑنا شروع کر دو، اور رگڑ کے اس کو پاؤڈر بنا کے سفوف بنا کے وہ مارکیٹ میں لاؤ، قوم کو میں وہ مارکیٹ میں کھلانے کا طریقہ سکھاؤں گا، ان کی عورتوں کو بتاؤں گا۔ اب ہمارے گھر کے اندر ثابت دھنیا موجود ہے، جو دھنیا ہی ہے، کیا یہ دھنیا ہمارے سالن میں دھنیے کا کام نہیں کر رہا، لیکن عورت کہتی ہے ہماری کہ ثابت دھنیا نہیں ڈالوں گی، کیا خرید کے لاؤ، بولو بھائی پساوا لے کر آؤ، ارے بیگم صاحبہ یہ بھی دھنیا ہے اور اسی کو تو پیسا جاتا ہے، تو ہاتھ سے رگڑ لے اور سالن میں پانی میں ڈال دے، یہ خود پک کر اپنا سارا ذائقہ اس میں چھوڑ دے گا۔ وہ کہتی ہے نہیں کبھی بھی میں جو ہے ثابت دھنیا سالن میں نہیں ڈالوں گی، اللہ نے ہزاروں لوگوں کو لاکھوں لوگوں کو اس پر لگایا کہ تم مشینریاں بناؤ اور مشینریوں کے اندر پیسنے کا سسٹم بناؤ اور اس کے بعد یہ جو ثابت اجزاء ہیں ان کو تم گلینڈ کرو، ان کو تم پیسو، ان کو پاؤڈر بناؤ، سفوف بناؤ، سفوف کے راستے سے ہم تمہیں اور انداز کے اندر کھانا کھلائیں گے اور ثابت انداز سے ہم تمہیں اور کھانا کھلائیں گے اور یہ دونوں کھانوں کے ذائقے ہم علیحدہ کروائیں گے، اور ان دونوں ذائقوں کے علیحدہ ہونے سے تمہارے درمیان کے اندر ہم روزی کو تقسیم کریں گے، روزی تقسیم ہو رہی، کچھ بھی نہیں ہو رہا، صرف روزی تقسیم کرنے کا چکر ہے۔ ہلدی ہے، ہلدی کس شکل کے اندر آپ کو ملتی ہے بتائیں آپ، جو زمین سے پہلے پہل نکلتی کی شکل میں، بولو بھائی، ایسی سالڈ شکل کے اندر ہے، تو بیگم صاحب نے کہا ہلدی چاہیے، آپ نے سالڈ جلے اس کو لا کر دے دیے، کیا وہ اس پر راضی ہے کہ وہ اس ہلدی کو اس طرح سے استعمال کر لے، بولو بھائی نہیں استعمال کر رہی، کیوں کہ اس کو پیسنے کے سسٹم کے اندر بھی لاکھوں لوگوں کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں کروڑوں لوگوں کو روزگار دینا تھا اللہ کو، تو آپ جناب وہ مشینریاں بن رہی ہیں اور اس کے اندر الگ ٹیم لگائی جا رہی ہے اور اس کے اندر الگ لیبر استعمال ہو رہی ہے اور اس لیبر نے پھر اس کو بنایا، تو اب بنانے کے بعد یہ پاؤڈر ہے یہ تو گھر گھر تک پہنچ نہیں سکتا، تو اب اس کو پہنچانے کے لیے نئے فیکٹریاں لگاؤ جس کے اندر کیا تیار ہو، تھیلیاں، کیا تیار ہو بھائی، یہ تو ہم ویسے بورے میں رکھ کے لے آتے نا، لیکن اس کو سفوف بنا لیا، اب سفوف بنانے کے بعد گھر گھر کیسے پہنچے گا، کیسے پہنچایا جائے گا، کہا اس کے لیے شاپر تیار کیے جائیں، اس کے لیے تھیلیاں بنائی جائیں، اب پلاسٹک کا دانے کا کام دنیا میں وجود میں آیا کہ جناب تھیلیاں بناؤ، اب تھیلیاں بنائی جا رہی ہیں تو خالی تھیلیاں بغیر پرنٹ کے بھی چل رہی ہیں، لیکن جناب میرے کام کے اندر شان اور خوبصورتی یہ ہے کہ میں اپنے پیکٹوں کے اندر جو تھیلیاں اس کے اوپر پرنٹ کرواؤں، اس پرنٹ کے لیے پرنٹ مشینیں بنوا کر ہزاروں لوگوں کا روزگار اس کے اوپر بنا دیا، میں جانتا ہوں میں جاتا رہتا ہوں پھرتا رہتا ہوں، آپ لوگ ایسے تھوڑی اتنی بڑی شاندار مسجد میں بیٹھے ہو، یہاں تو کوئی ٹکا بھی نہیں دیتا ہمارے، پھرتے ہیں ہم جاتے ہیں فیکٹریوں میں جا کر اندر ان کا سسٹم دیکھتے ہیں، حیران ہو جاتے ہیں کہ یار یہ، اور پھر جناب آپ اس کو پرنٹ کی مشینیں بغیر کلروں کے نہیں چل سکتی، اس کے اندر کلر ہیں، کسی میں چار کلر استعمال ہو رہے ہیں، کسی میں چھ کلر استعمال، اب کلر بنانے والی الگ فیکٹریاں ہیں، وہاں گئے تو وہاں جا کے دیکھا کہ وہ کلر بنا رہے ہیں، وہ کلر بنانے میں لگے، بھائی یہ تمہارا کلر کہاں جا رہا ہے، برف
फलानी फलानी फैक्ट्रियों के अंदर हमारे ऑर्डर लगे हुए हैं, उन उन फैक्ट्रियों के ऑर्डर हैं, वहां पर हमें अपना कलर भेजना है, उन्होंने इस कलर के जरिए से अपनी मशीनों के जरिए जो प्रिंट करने का काम कर रही है उसमें लगाकर आपको प्रिंट, आपने देखा मौली साहब फलाने के ऊपर ये वाले छापे में नीला कलर, पीला कलर, कत्थई कलर, काला कलर, ये कहां से आया? ये कलर हम दे रहे हैं। अब कलर की मशीनों में हजारों लोगों का रोजगार लग गया, नहीं लग गया आप बताओ? बना नहीं बना? फिर आप जनाब वो थैलियों के अंदर आप देते हैं, वो कहते हैं नहीं खाली थैली के अंदर भी महफूज नहीं है और शान नहीं है, तो शान के लिए शान आना चाहिए, फिर शान के लिए शान आई, क्या है गत्ता? क्या गया भाई? ओ गत्ते की फैक्ट्री हम देखकर आए मुल्तान के अंदर, हैरान हो गए निजाम, सारी पाकिस्तान का कूड़ा क्रिकेट कचरा पता नहीं क्या क्या अला भला लाकर वहां पर गत्ता बनाया जा रहा है, सड़ाकर इसको सड़ाते हैं पहले, इतना ताफुन, इतना ताफुन, आप यकीन करें उन फैक्ट्रियों के अंदर है कि उसके इर्दा गिर्द के अंदर किसी भी किस्म की कोई आबादी नहीं हो सकती। जब तक वो, मैं अंदर गया गश्त मश्त करने के लिए, हम गए मुल्तान के अंदर, वहां गत्ते की कुछ फैक्ट्रियां थी, वहां से बड़े बड़े रोल देखे अपने गत्तों के आते हैं ट्रकों के ऊपर, आपने देखे कितने बड़े बड़े, ये ऐसे आ रहे हैं सारे, ये कचरे से बन रहे हैं, पीछे साइड एरिया में भी है। हाजी हजारों सैकड़ों लेबर लगी हुई है वहां पर, काम हो रहा है वहां पर, और उसको बहुत हार्ड किस्म की स्टीम चाहिए जिससे ये बनता है गत्ता, जो है ना गल के सड़ाकर इसको पका के फिर इसका पेपर तैयार होता है, गत्ता तैयार होता है पहले, उस गत्ते के रोल होते हैं, फिर उसके बाद वो छोटी फैक्ट्रियों में जाता है, वहां जाना हुआ तो वहां देखा कि कुछ और निजाम बना हुआ है, वो छोटे रोल बना रहे हैं, वो पीसेस बना रहे हैं, फिर उसको मोड़ने के अलग कारखाने बने हुए हैं, फिर उसको प्रिंट करने के अलग बने हुए हैं, लोडिंग अनलोडिंग और पता नहीं क्या क्या, पूरे पाकिस्तान में इधर ट्राले फिर रहे हैं उधर फिर रहे हैं, ट्रालों को चलाने के लिए जनाब डीजल चाहिए तो उसको टायर चाहिए, टायरों के लिए अलग कंपनियां बन गई हैं, उसकी डीजल की जो है ना टंकियां, उसकी टंकियों की अलग फैक्ट्रियां बनी हुई हैं, उसके अंदर इंजन लगा हुआ है, इंजन के हर पुर्जा अलग अलग जगह के ऊपर बन रहा है, और जनाब उसकी बॉडी मेकर अलग है, वो बॉडी अलग से बन रही है, उसमें लकड़ी लगी हुई है, लकड़ी का काम कहीं और हो रहा है, लोहे का काम कहीं और हो रहा है, उसके अंदर प्लास्टिक लगा हुआ है, स्टेयरिंग बना हुआ है, उसका बोर्ड बना हुआ है, उसमें हला बना भला बना, उसमें शीशे लगे हुए हैं, वो कहीं और बन रहे हैं, शीशों की फैक्ट्री, एक ट्रक के अंदर पता नहीं लाखों लोगों की मेहनतें लगकर एक गाड़ी तैयार हो रही है। हमारे एक दोस्त ने, पता नहीं बैठे हो ना बैठे हो, वो रबड़ बना रहे, रबड़ काला रबड़ उनकी फैक्ट्री के अंदर, हाथ पैर पूरा काला काला, मैं जाता हूं कभी कभी तो मैंने कहा ये क्या आला भला ये काला रबड़ आपने जो है ना डामर की तरह, उन्होंने कहा मौली साहब ये अगर हम काला काम रबड़ का ना करें तो आपके कराची पूरे पाकिस्तान में हुंडा की जो CDI और मोटरसाइकिलें हुंडा की, ये एक मोटरसाइकिल भी नहीं चल सकती हमारे कारखाने के बगैर, इस कारखाने में बैठकर हम एक काला रंग का पाइप तैयार कर रहे हैं, आपने देखा है टंकी से लेकर और जनाब वो जो पेट्रोल जिस जगह पे गिराया जाता है वो क्या बना होता है उसको क्या कहते हैं, कार्बेटर, पेट्रोल की टंकी और कार्बेटर से मिलकर एक रबड़ का पाइप होता है जहां से पेट्रोल वहां पे सप्लाई होता है। उन्होंने कहा कि ये पूरा हुंडा की तमाम मोटरसाइकिलों का जो रबड़ पाइप है ये रबड़ पाइप हम बना रहे हैं। और दूसरा ये आपने बैटरियां देखी हैं इसके अंदर लगी हुई होती है, उसके अंदर एक पाइप होता है बाहर लगा हुआ होता है जो आया हुआ होता है जो उसके ओवर फ्लो को बाहर गिराता है, ये पाइप हम बना रहे हैं, ये हमसे जो है हुंडा वाले लेते हैं, अगर हम ये पाइप तैयार ना करें, पूरी CDI तैयार है, जब तक पाइप नहीं लगेगा आपका इंजन स्टार्ट ही नहीं होगा, और लेबर लगी हुई है उसमें, काले हो रहे हैं लोग, उसमें लोगों की रोटी लगी, नहनु कसमना बैनहुम मईशतुम बिल हयातिद दुनिया। अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने इस दुनिया की जिंदगी में तुम्हारे दरमियान में रिजक की तकसीम हमने की, जब हमने की है तो फिर तुम आपस में इसके लिए क्यों एक दूसरे के ऊपर कत्लो गारत गरी, धोखा देना, फ्रॉड करना, मिलावट करना और ये जो है खाम खा की गड़बड़े करना क्यों करते हो? अल्लाह के इतने बड़े मरबूत निजाम को तो देखो, तो जो इतने बड़े मरबूत निजाम को लेके चल रहा है और इतने बड़े मरबूत निजाम के अंदर कहीं भी किसी लम्हे में कोई सिस्टम के अंदर किसी किस्म का कोई फेल होना नहीं आ रहा, और आज से नहीं हजारों साल से चल रहा है,
اور نہ جانے آگے کتنے ہزاروں سال تک اللہ کہتے ہیں ہم چلاتے رہیں گے اس کو قیامت تک, یہ سارا مربوط نظام ہم چلا رہے ہیں, اس کے اندر تیرا ایک اکیلی جان اور تیری بیوی اور تیرے دو بچوں کی جانیں, وہ کتنی بڑی روٹی کھانے والے بن گئے کہ یہ ایک آدمی اور دو اس کے ساتھ لگے ہوئے بچے اور ایک اس کے ساتھ لگی ہوئی عورت, یہ چھوٹی سی جو فیملی ہے اس کا دنیا میں کتنا کھانا پینا, کتنی ضروریات ہیں اور کتنا اس کا رزق ہے اور اس کی کتنی حاجت ہے, جس کی بنیاد کے اوپر یہ معاشرے میں فساد کر کر, دھوکہ کر کر, فراڈ کر کے, ملاوٹ کر کے اور جھوٹ بول کر اور جھوٹی قسمیں کھا کر اس معاشرے کی پاکیزہ سرزمین کو, اس دھرتی کو گندا کر رہے ہیں اور اس کو ظلمتوں سے آلودہ کر رہے ہیں اور اس کو گناہوں سے بھر رہے ہیں, تم سوچو تو صحیح کہ تم کتنے بڑے مجرم بن رہے ہو. اتنے بڑے نظام کے آگے تیرا, تیری فیملی, تیرا پیٹ, تیری بیوی کا پیٹ, تیرے بچوں کا پیٹ کتنا بڑا ہے, کتنا چاہیے تمہیں؟ ہم اتنوں کو دے رہے ہیں اور ہم اتنا دے رہے ہیں اور ہمارا یہ پھیلاوا کا سارا نظام دیکھو. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں وَقَائِن مِن دَابَّتِ اللَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا, اللہ تعالیٰ کی کتنی تمہیں مخلوق ایسی نظر آئے گی, ساری مخلوق تمہیں بلکہ ایسی نظر آئے گی کہ جو اپنا رزق اپنے کندھوں پر اٹھائے اٹھائے, اپنی پیٹ پہ بوجھ کو اٹھائے اٹھائے نہیں پھرتے, اپنے رزق کی ذخیرہ اندوزی نہیں کرتے, رزق کو جمع نہیں کرتے. لیکن اس پوری کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں صرف تین مخلوق ایسی ہیں جو رزق کو جمع کرتی ہے, اس کے اندر حرص ہے, اس میں لالچ ہے. بتاؤ وہ تین مخلوق کون کون سی, آپ بتاؤ. ساری مخلوق رزق نہیں جمع کرتی, اگلے دن کی روٹی کے جمع کرنے کی ان کو غم اور فکر نہیں ہوتا, اگلے دن آئے گا پھر اللہ پاک اگلے دن کا پھر دیں گے. لیکن تین مخلوق فرمایا ایسی ہیں دنیا کے اندر جن میں حرص و طمع و لالچ پائی جاتی ہے اور وہ اپنا رزق جمع کرنے کی فکر میں رہتے ہیں, وہ کون کون سی گنواؤ جلدی سے, جلدی سے بتائیے. ایک تو چوٹی بتائیے انہوں نے بھائی نے, اور بتاؤ انسان ہے اور بتائیں, دو کا تذکرہ کیا انہوں نے, ایک کہتے ہیں چوٹی ایک کہتے ہیں انسان ہے, اور بتاؤ. شاباش بہادر. تین مخلوق دنیا میں ایسی ہیں جن کے اندر حس پایا جاتا ہے, جن میں لالچ و طمع پایا جاتا ہے. سب سے سر فہرست کتابوں کے اندر یہ لکھا ہوا ہے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارا کون ہیں ہم, چوہے ہیں کہ چیونٹیاں ہیں, کیا کہلاتے ہیں ہم, بولو کیا کہلاتے ہیں؟ اتنا لوٹ لیا زرداری نے اس ملک کو, اتنا لوٹ لیا کہ قیامت تک آنے والی نسلیں اگر اس کے وہ ڈالر کھائے ختم نہیں ہوں گے, پھر بھی لانچے بھر بھر کے بھیجے جا رہا ہے جوان کا بچہ, لڑکیاں لگا دی اس کام کے اوپر, پورا ملک کھا گئے یہ بغیرت لوگ. اور اس جیسے پتہ نہیں کتنے کتے چہرے ہیں جو اس ملک کو لوٹ کر باہر دولتوں کو جمع کر رہے ہیں, اتنی جمع کر لی ہے کہ ان کی نسلیں قیامت تک کھاتی رہے, ختم نہیں ہونے والا. لیکن لالچ, حرص, طمع یہ کہیں رکنے ہی نہیں دیتا ہے. اسی حدیث میں سب سے زیادہ لالچ اور حرص کے بارے کے اندر ابن آدم کی مذمت آتی ہے. ہیں تو یہی تین جو آپ لوگوں نے شمار کرا دی ہے, ایک انسان ہے, دوسری چونٹی ہے اور تیسرا چوہا ہے. بس یہ تین مخلوقات ہیں, کوا نہیں ہے. کوے کی تو کہانی بہت ہی عجیب ہے, کوے کی تو اولادوں کو اللہ ایسا پالتا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. کوی جب انڈا دیتی ہے اور انڈے سے جب بچہ نکلتا ہے تو اللہ تعالی نے کوی کے جو انڈے سے نکلنے والا بچہ ہے اس بچے کو پیدائش کے وقت میں جسم سفید دیا ہوتا ہے اور اس کے جسم کے بال اور پر اس کے سفید ہوتے ہیں. وہ آہستہ آہستہ اس ظلمت کی دنیا میں آنے کے بعد سیاہ ہونا شروع ہوتا ہے, پیدائشی دور میں سفید ہوتا ہے بالکل, اس کا جسم سفید, اس کے بال سفید اور اس کے پر ننے ننے بچے کے سفید ہوتے ہیں. تو جب کوا اور کوی جب بچہ پیدا ہوتا ہے ان کے گھونسلے میں تو جب اس کو سفید دیکھتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری اولاد نہیں ہے. لہذا ناراض ہو کر غصے میں غمزدہ ہو کر کوی بھی اڑ جاتی ہے, کوا بھی اڑ جاتا ہے. واہ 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 واہ, میرے رب کی کیا شان ہے.
अब उस नन्हे मुन्ने बच्चे को जो अभी अंडे से बाहर आया है और उसको चंद लम्हा गुजरे हैं, मां के दिल में नफरत आ गई है कि ये मेरी औलाद नहीं हो सकती, बाप के दिल में नफरत आ गई है कि ये मेरा बच्चा, ये बेगम कहीं और से होके आई है, ये मेरा नहीं है। तो कौवा भी कव्वी पे गुस्सा करके उड़ जाता है और मां भी उसको अपनी औलाद करार नहीं देती, वो भी चली जाती है। अब वो छोटे छोटे बच्चे जो उसके घोंसले के अंदर पड़े हुए हैं, आप बताइए ईमानदारी से कि इन कव्वे के बच्चों को पालने वाला, जिंदगी देने वाला, हयात देने वाला, बचाने वाला कौन है कायनात में? बोलो कौन है, जोर से बोलो। अल्लाह है, अल्लाह पालते हैं। अल्लाह हमें पालने में हमारी माँ के मोहताज नहीं है, अल्लाह हमें पालने में हमारे बाप के मोहताज नहीं है, अल्लाह हमें पालने में कायनात की किसी चीज के मोहताज नहीं है। जब माँ भी छोड़ के चली गई और बाप भी छोड़ के चला गया तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस घोंसले के अंदर उन बच्चों की परवरिश का इंतजाम यूं कर करता है कि रात के अंदर अल्लाह ताला उनके घोंसलों के अंदर अंधेरे में गिलगिलाहट होती है तो वहां पर मच्छर आना शुरू हो जाते हैं, मक्खियां आना शुरू हो जाती हैं उस गंदे माहौल की वजह से, उस गीलेपन की वजह से, तो वहां पर मच्छर और मक्खियां आते हैं और मच्छर और मक्खियां आकर वहां उनको काटने का इरादा करते हैं। ये चूजे, ये छोटे छोटे बच्चे अपनी चोंचें खोलते हैं, वो वहां पर जाकर चोंच के करीब जाते हैं। अल्लाह ने उसमें सकीन का, सांस का इतना पावर उस बच्चे का बनाया होता, वो खींचता है उस मच्छर को और मक्खी को खींचता है अपने पेट में ले जाता है। इस तरह खुदा पाक उन बच्चों को घोंसले में मां और बाप के बगैर जिंदा रखता है, अल्लाह उनको पालता है, अल्लाह उनको पालता है। वाह वाह वाह, अल्लाह के पालने का निजाम कितना जबरदस्त है। वकाइन मिन दाब्बा ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम, कायनात में जितने भी चलने वाले हैं और जितनी भी मखलूकात है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं इन सब का रिस्क हमारे जिम्मे, हम पालते हैं, हम पालते हैं। मैं इससे परेशान बैठा हूं, मेरा क्या होगा, मेरी बीवी का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा, मेरे बाप क्या होगा, मेरे बाप क्या होगा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कितनी जाहिलाना बात है और कितनी काफिराना सोच है, मेरे बाद मेरी बीवी का क्या होगा, कर जाओ भर जाओ, प्लाट दे दो, वो कर दो, ये मकान बनवा दो, ये उनके नाम कर दो, वो उनके नाम कर दो, ये इनको कर जाओ, वो कर, मेरे बाद क्या होगा, मेरे बाद क्या होगा। तू कायनात के अंदर क्या, तू रज़ाक बना बैठा है, तू अल्लाह बनने की कोशिश कर रहा है, क्या हो गया तुझको, कौन सी सोच काफिरों ने परवान चढ़ा दी हमारी। नहीं नहीं, अल्लाह की कसम, हम अपने बच्चों के पालनहार नहीं है, हम अपनी बीवियों के पालनहार नहीं है, हम अपने बहन भाइयों के पालनहार नहीं है, इन सब का पालनहार अल्लाह है, जो हमारा भी पालनहार है, इनका भी पालनहार है, हम हो या ना हो अल्लाह है। तो वो कौवे के बच्चों को अल्लाह ताला इस तरह पालता है और जब वो परवाने, पतंगे और ये मच्छर और मक्खियां खाते रहते हैं, उस खा खा कर उनकी जिंदगी बढ़ती रहती है तो उनके जिस्म पर कालापन नमूदार होता रहता है, परों में कालापन, स्याहीपन आ जाती है और जिस्म काला होना शुरू हो जाता है। तो वो जनाब कव्वी दोबारा कुछ मुद्दत के बाद उड़कर कुछ दिनों के बाद वहां पर चक्कर लगाते हैं कि वो मर मरा गए होंगे तो उनको उठाकर नीचे फेंकेंगे, फिर नए की तैयारी शुरू करेंगे, क्या करेंगे। और यहां पर कहते हैं बच्चे, हाँ बाबा आगे की कोशिश ना करना, मर जाओगे, हलाक हो जाओगे, इनको कैसे खिलाओगे, कैसे पिलाओगे, इनका क्या बनेगा, कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। वाह वाह वाह, क्या ईमान है, क्या मुसलमान है, कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। वो जा रही है अपना बेडरूम साफ करने के लिए, अपना घर साफ सुथरा करती है, ये तो पता नहीं किसके बच्चे थे, हम अपनी नस्ल के परवान चढ़ाने वाले हैं, हम अपनी नस्ल की जो है वो बढ़ोतरी के लिए, यादा हम अपनी नस्ल की तैयारी करेंगे। अब जाते हैं वहां पर तो कव्वी वहां पर आती है, कव्वा भी पलट के आता है, देखकर हैरान रह जाते हैं कि उसी घोंसले के अंदर वही बच्चे सियाह होकर मां बाप की शक्ल ले चुके हैं, मां बाप की। और अल्लाह इस मौके पर कव्वी के दिल में उस बच्चे की मोहब्बत डालता है। ओहो, क्या बताऊं मैं आपको, हम तो
میڈیا بس میچ دیکھ لو، فلمیں دیکھ لو، گانے سن لو، ان شیطانوں کی ساری بکواسات جو جھوٹ پر مبنی ہیں ان کے آپس کی چونچے لڑانا سیکھ لو، باقی قرآن اور حدیث اور جو کچھ اللہ نے اپنی قدرت اور اپنی قدرت کے مظہر اور اللہ نے اپنی رزاقیت خالقیت اور اللہ تعالیٰ نے اپنی قہاریت اور اللہ نے اپنی جباریت اور اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا مظہر اس کائنات کو بنایا ہے، اس میں ہمیں تدبر اور ذوق اور شوق کا کوئی بھی خیال نہیں۔ کمپیوٹر دلا دو بچوں کو، ان کو کھیل دلا دو، بچے کمپیوٹر پہ کھیلتے رہیں گے، ان کو گیم لا کے دے دو وہ گیموں میں لگے، یہ بچوں کا حق ادا ہو رہا ہے، یہ بچوں کی تربیت ہو رہی ہے۔ اب اس کے دل میں اللہ پاک محبت ڈالتے ہیں، پھر وہ بڑی جو ہے نا اپنی اس حرکت کے اوپر نازیبہ ہوتی ہے اور روتی ہے اور اس پر افسوس کرتی ہے، اور جو وہ کوا ہے جو اس پر گڑبڑ کے شبہات اور تحفظات قائم کر کر اس سے بھاگ گیا تھا، وہ بھی پھر سوری سوری کرتا ہوا نظر آتا ہے، اس کے گرد گرد کائیں کائیں، وہ کہتی نہیں کائیں کائیں بس ہو گئی، اب جا دفع ہو جا، تیرے نہیں ہے نا یہ بچے، بس اب وہ کائیں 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 کرتا رہتا ہے، اس کو مناتا رہتا ہے مناتا رہتا ہے۔ بہرحال اللہ نے نر کے اندر مادہ کو منانے کی بڑی کوالٹی رکھی ہے، پتہ نہیں تم لوگوں کو آتی ہے کہ نہیں آتی، بیچاری مان جاتی ہے، پھر ہنسی خوشی ایک گھرانہ آباد ہو جاتا ہے، ہنسی خوشی ایک گھر آباد ہو جاتا ہے، پھر دونوں مل کر اس کی پرورش کرتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ اس کو اپنے ساتھ لے کر پھر اس کو گھونسلے سے باہر نکالنا، شاخ پہ لانا، پھر ڈر محسوس وہ اندر لے جانا، کرتے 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 اس طرح سے وہ پھر کوا بن کے اڑ جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی ایک سیپریٹ لائف گزارنا شروع کر دیتا ہے، اس کو بھی پھر کوئی اڑتی ہوئی کبھی پسند نہیں آ جاتی، پھر لو بھی نیا جوڑا بن گیا اور اس کے بعد نئی زندگی شروع ہو گئی۔ یہ دنیا میں اللہ کا کیسا زبردست نظام، یہ کہ یہ تین مخلوقات جو ہے نا بڑی عجیب ہیں، اس میں ایک حضرت انسان ہے، یہ رزق کو جمع کرنے میں بڑا حریص ہے، بڑا لالچی ہے، اور دوسری جو ہے یہ چوہا ہے، اور تیسرا جو ہے یہ چونٹی ہے، تیسری چونٹی شاید اس وجہ سے کر لیتی ہے کہ چونٹی کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت میں یہ رکھا ہے کہ وہ سردی کے موسم میں اپنے بلوں سے باہر نہیں آتی، صرف گرمیوں میں باہر آتی ہے، تو گرمیوں کے زمانے کے اندر وہ سردیوں کے واسطے خوراک جمع کر کے رکھ لیتی ہے تاکہ پھر ہمیں باہر نہ آنا پڑے، اور سردیوں میں باہر آنے سے چونٹی گریز کرتی ہے۔ آپ کے کراچی میں تو نہ سردی ہے نہ گرمی ہے، اس وجہ سے ہمیں یہاں پہ چونٹی بھی نظر آتا ہے تو چونٹا بھی نظر آتا ہے، تو سب نظر آتے ہیں، سارے الا بلا یہاں پر تو ہر وقت موجود ہیں یہاں پر، لیکن ویسے چونٹیاں سردی کے موسم میں باہر نہیں آتی، گرمی کے موسم میں آتی ہے، اور گرمی کے موسم میں آ کر وہ اپنی خوراک کو اپنے بل کے اندر جمع کر لیتی ہے، اور دیہاتوں کے اندر وہ جو ہے اناج کی فصلوں میں اور جناب جو گندم کے اور چاولوں کے ذخیرے ہیں اس کے اندر سے وہاں سے چاول کے دانے اور گندم کے دانے لے کر وہ اپنے بلوں میں جاتی ہے۔ اچھا اندر چونکہ نمی ہوتی ہے، جب وہ گندم کا دانا اور چاول کا دانا مٹی کے اندر نمی کے اندر اپنا جمع کر لیتی ہے اندر، تو اس کے بعد وہاں پر اس کو نمی لگتی ہے، تو وہ محسوس ہوتا ہے اس کو کہ یہ جو ہے یہ میری خوراک خراب ہونے والی ہے اور یہ اس سے پودا نکلنے والا ہے، تو وہ کیا کرتی ہے چونٹی اس کو محسوس کرتی ہے اور اس پر بھرپور نظر ہوتی ہے خوراک کے ذخیرے کے اوپر کہ اس میں کہیں جو ہے وہ پودا نہ بنے، پودا بن گیا تو اندر کا سارا نظام بھی خراب ہو جائے گا اور جگہ بھی خراب ہو جائے گی، خوراک بھی خراب ہو جائے گی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو چونٹی کو اتنی عقل دی ہوتی ہے کہ وہ گندم کے اور چاول کے دانے کو بیچ سے کاٹ کے دو ٹکڑے کر دیتی ہے کہ نہ جناب یہ شکل جو ہے نا تخم کی رہے گی اور نہ اس سے پودا نکلے گا، اس کو تخم کی جو ہے نا اس کے اندر سے صلاحیت کو ختم کرنے کے لیے اس جو ہے نا چاول کے دانے کو اور اس گندم کے دانے کو اللہ کے آہا اللہ کا کیسا عجیب نظام ہے اس کے دو ٹکڑے کر دیتی ہے۔ اب دو ٹکڑے کرنے کے بعد چونٹی گویا کہ اس کو اپنے حال سے مخاطب کر کے کہتی ہے اب پودا نکال اپنے اندر سے، اب کیسے نکالی تجھے تو میں نے بیکار کر دیا، پھر اس گندم کے دانے سے پھر پودا نہیں نکلا، اس کو دو ٹکڑے کرتی ہے، وہ بیچ سے کاٹتی ہے، کاٹنے کا ٹک کر کے دو ٹکڑے کر دیتی ہے، کیسے اللہ نے اس کو سمجھ اور عقل دی، کیسے سمجھ دی، تو یہ خوراک جمع کرتی، اور
ये चूहा जमा करता है, चूहा बहुत खुराक जमा करता है, कराची वालों की तो बहुत ले गया, यहां तो है ही सारे चूहे चूहे भरे पड़े हैं। जी जी बोलिए। हाँ तो अभी मैं बताया रहा हूं ना, यही तो बात बोलिए कि हर्ज जो है ना लालच, ये बड़ी बुरी बला है, आदमी हर्ज की वजह से करता है। एक दफा का वाकया आपको सुना देता हूँ, इब्ने अबी हातिम की रिवायत है और बैहकी वगैरह में भी गालिबन ये रिवायत है और दो तीन अहादीसों के अंदर ये रिवायत मिलती है। इमाम हाकिम ने भी इस रिवायत को नकल किया कि एक दफा अब्दुल इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि आप अलैहिस्सलाम मुझे साथ लेकर अंसार के